بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، اہم اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ناظرین، بات کریں گے، دو بڑے اہم ایشوز سامنے آئے ہیں۔ ایک تو ہے تنخواہوں کے حوالے سے بندش کا خدشہ جو ہے وہ پیدا ہو گیا ہے۔ 14 اضلاع کے جو ملازمین ہیں ان کی تنخواہیں جو ہیں وہ بند کی جا سکتی ہیں اگر جو ہے وہ کل کی میٹنگ جو ہے وہ فروٹ فل ثابت نہیں ہوتی ہے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اور میں نے بھی کم از کم جو ہے وہ 4 کے قریب جو ہے وہ ویڈیوز بنائی تھیں آئی بی این اپ ڈیٹ کے حوالے سے۔ آئی بی این کو جو ہے وہ اپ ڈیٹ کروانا تھا سرکاری ملازمین کو، بار بار جو ہے وہ یہ چیزیں جو ہے وہ باور کروائی جاتی رہیں، اور اس کے علاوہ جو اکاؤنٹنٹ جنرل آفس پنجاب کی جانب سے جو ہے وہ 2 دفعہ جو ہے وہ یاد دہانی کروائی گئی، اور جو اکاؤنٹ آفیسز ہیں ان کو جو ہے وہ ڈائریکشنز دی گئیں کہ اپنے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے جو آئی بی این نمبرز ہیں ان کو جو ہے وہ اپ ڈیٹ کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو پرائیویٹ کنٹریکٹرز ہیں یا جو کنٹریکٹرز ہیں جن کی پیمنٹس جو ہیں وہ وینڈر نمبر کے تحت ہوتی ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ اس کے الانگ جو ہے وہ آئی بی این اپ ڈیٹ کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ وفاق سے جو ہے وہ انسٹرکشنز آئی تھیں، تو پنجاب کی جانب سے بھی یہ جو انسٹرکشنز ہیں ان کو جو ہے وہ پاس کیا گیا، لیکن جو ہے وہ اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور یہ ایک لیٹر جاری کیا گیا ہے اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب کی جانب سے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو لیٹر ہے وہ بھجوایا گیا ہے ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسرز اٹک، گجرانوالہ، رحیم یار خان، پاک پتن، ملتان، سیالکوٹ، جھنگ، بہاول پور اور بہاول نگر، اس کے علاوہ چنیوٹ، ساہیوال، منڈی بہاؤدین، بہاری اور شیخوپورہ۔ یہ جو 14 ڈسٹرکٹس ہیں ان کے جو اکاؤنٹ آفیسرز ہیں ان کو یہ جو مراسلہ ہے وہ بھجوایا گیا ہے۔ دراصل یہ جو مراسلہ ہے وہ ایک جواب طلبی ہے ای جی آفس کی جانب سے، باقاعدہ طور پر جو کنسرن شو کیا گیا ہے کہ آئی بی این جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ 50% اپ ڈیٹ ہوئے ہیں، اور یہ جو انسٹرکشنز ہیں وہ بار بار دہرائی جاتی رہیں لیکن ابھی تک جو ہے وہ آئی بی این جو ہے وہ اپ ڈیٹ نہیں کیے جا سکے، تو اس کا جو ہے وہ کوئی ریزن دیں اس حوالے سے، اور اگر ممکن ہے تو اس پر جو ہے وہ فوراً عمل درآمد کریں کہ جتنے بھی سرکاری ملازمین ہیں ان کی جو تنخواہیں ہیں اس کے الانگ جو بھی اکاؤنٹ نمبر ہے اس کو جو ہے وہ آپ اپ ڈیٹ کریں، آئی بی این نمبر کے ساتھ اس کو منسلک کریں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو سیب کا سسٹم ہے اس کو اپ گریڈ کیا گیا تھا، اور اب چونکہ سرکاری ملازمین کی پیمنٹس جو ہیں وہ ڈائریکٹلی آئی بی این کے ذریعے سے ہونا ہے، تو سرکاری ملازمین کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ اگر آپ کو چینج الرٹ موصول نہیں ہوا ہے تو آپ لازمی طور پر مینولی اپنا جو کیس ہے وہ فارورڈ کریں اکاؤنٹ آفیسرز کو تک پہنچائیں، اور وہاں پر اپنا آئی بی این نمبر جو ہے وہ اپ ڈیٹ کروا لیں۔ بصورت دیگر آپ کو تنخواہوں میں بندش کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ بہرحال جیسا کہ آپ کو یہ نوٹیفیکیشن بھی میں نے دکھا دیا ہے، اور باقاعدہ طور پر جو ہے وہ جواب طلب کر لیا گیا ہے ان 14 ڈسٹرکٹ کے جو اکاؤنٹ آفیسرز ہیں ان سے، اور کہا گیا ہے کہ کل تک جو ہے وہ اپنا جواب جاری کریں یا جو آئی بی این نمبرز ہیں ان کو اپ ڈیٹ کر دیں۔